وہی جو بڑا اے چیز اچھی آ جائے ریتی لانی میں استعمال ہی نہ کل دی وجہ تو نوک باہر آئیے رہن دیو رہن دیو ٹھیک ہے نہیں میں دیکھی لانی ہوں لے گیا ہوں ٹھیک ہو گیا وہ کل ذرا ہوں سیٹ ہو گیا نہیں یہ سیڈا تے ریتی لگن والی ہے نواں نہ استعمال نہیں کیتا ریتی لائی لانی ہے میں مصری صاحب منجی کول کھلو کے بناؤ او دی بار بار جی گوڑے لگے پھر ساری لوگ ہو گئی